क्या ये अजीब है जोर से बोलो क्या हाने बाबा चो हाने चो یہ کیا ہے زور سے بولو کیا ہے یہ ککو ہے چلو اس کو پکڑیں گے کیسے چھوڑو چھوڑے چھوڑ نیچے رکھ نیچے رکھ نیچے رکھ اصل یہ مانو سے بکری سے مرغوں سے مرغیوں سے الحمدللہ اچھا یہ بتا دو اس مدنی چینل پر یہ ہمارے سوشل میڈیا پر لوگ حیرت کر رہے ہیں یہ عموماً بچے یہ مرغی مرغا پکڑتے ہی نہیں ہیں اصل میں اس کی کیا وجہ ہے یہ بھی مجھے ایسا لگتا ہے بھائی آپ لوگ رہنمائی کریں گے ساتھ اتنا قریب قریب ہوتے ہیں سمیا کوئی سوال کرنا چاہ رہی ہے کیا بات ہے سمیا سوال زور سے زور سے زور سے اتنا یہ مرغا بڑا مرغا اٹھا لیا ماشاء اللہ دیکھنے والے ماشاء اللہ کا ماشاء اللہ میرے پوتے کو نظر نہ لگے پوتا میرا دودھ کے رشتے کا پوتا ہے اور دودھ کے رشتے کا پڑ نواسا بھی ہے ماشاء اللہ اچھا سفید مرغا اچھا ایک تو ان کا سوال سمیا مدنی منی کر رہی ہے دوبارہ کرے سمیا کیا مرغے کی قربانی ہو سکتی ہے مدنی منی کا سوال ہے کہ کیا مرغے کی قربانی ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی تو سفید مرغا اس کے فضائل تو ہیں سفید مرغے کے فضائل ہیں اگر گھر میں سفید مرغا ہو تو یہ جنات تنگ نہیں کرتے ماشاء اللہ جنات اس میں نہیں آتے سبحان اللہ صلو علی الحبیب آئیے اب آپ کو ایک اور مقام پر لے کر چلتے ہیں تب تک آپ یہ دیکھتے رہیے ہمارے ماشاء اللہ حسن رضا بھائی جو ہیں یہ اتنا بڑا مرغا اٹھا کے چل رہے ہیں بھائی اتنا بڑا مرغا اچھا یہ جو اس کی آواز ہے اس کو کہتے ہیں عموماً مرغے کی اذان یہ اذان نہیں صبح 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 جو یہ کرتا ہے یہ اذان ابھی دیش کی مہربانی ہے مگر ابھی تو یہ دے نہیں رہا اب پتہ نہیں احتجاج کر رہا ہے یا خوشی کے مارے نعرے لگا رہا ہے ماشاء اللہ جی لے دو بیچ میں کرے گا تو اس کو بچا دے اس کا مرغا کیا ہوا حسن رضا کیا ہوا کیا کیا چاہیے مدینہ کیا ہوا ابو یہ رہے مدنی سوشل میڈیا کے اسلامی بھائیو اب انشاءاللہ ایک اور مقام پر ہم آپ کو لے کے جا رہے ہیں انشاءاللہ عز و جل کوکو چلا گیا آئیے آئیے بولو کیا چاہیے ان کو بولو یہ سوشل میڈیا والوں کو کیا چاہیے ان کو بولو کیا چاہیے ان کو کچھ چاہیے ان کا مرغا چلا گیا ابو کو بولا کوکو آئے اوپر دیکھا چلے آ جا میرے وہاں چلو کیا چاہیے کیا چاہیے چلو ہم کہیں اور آ گئے ابھی ہم
ایک سوال آیا ہے جی, میں عمرہ کروں کہ نفلی حج کروں, کون سا بہتر اور افضل ہوگا؟ اب حج تمتو کرتے ہیں تو اس میں ظاہر ہے کہ عمرہ شامل ہوتا ہے پلس حج, بلکہ حج کے ساتھ عمرہ شامل ہوگا نا, تو حج پلس عمرہ ہے نا, تو یہ تمتو کہلاتا ہے. ایک ہی احرام میں کرتے ہیں نا؟ نہیں, یہ اس میں تمتو میں عمرہ کر کے احرام کھل جاتا ہے. تو یہ جو لوگ میقات سے باہر کے ہوتے ہیں نا, یہ تمتو کرتے ہیں نا, فائدہ اٹھاتے ہیں کہ حج حج کے ساتھ ان کو عمرہ ضمناً نصیب ہو جاتا ہے. تو اس طرح اس وقت صرف عمرے سے ظاہر ہے کہ حج تمتو تو اندر چھوڑے کے ان کو مل گیا, اسی طرح حج قران تو اس میں بھی عمرہ اور حج اور پھر احرام بھی رہتا ہے, پھر احرام. تو حج نفل حج میں اعمال بہت زیادہ ہیں, عمرے میں کم اعمال ہیں, لیکن اب میں قیاس سے کچھ نہیں کہہ سکتا. تشریف رکھیں. امیر سنت, اس وقت سوشل میڈیا کا شعبہ جس مقام سے دعوت اسلامی کا یہ شعبہ ہے, جس مقام پہ یہ شعبہ چلایا جاتا ہے, اس وقت وہاں آپ کی آمد ہوئی ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ سوشل میڈیا کے اسلامی بھائی یہاں موجود ہیں اور اپنی جو بھی خدمات ہیں وہ انجام دینے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ امیر سنت سوالات کرتے رہیے, انشاءاللہ تعالی آپ کے سوالات بھی کیے جائیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. توبوا الی اللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی آلہ وصحبہ. والدین کے منع کرنے کے باوجود نفل حج کرنا کیسا؟ آداب میں سے تو یہی ہے کہ نفل حج کے لیے والدین کی اجازت لے لے. اب اگر منع کرنے کے باوجود جاتا ہے اور والدین کو ان کی ضرورت ہے اور ایزا ہوتی ہے, یا یہ بیمار ہے اور یہ تیماردار ہے وغیرہ, تو اس طرح اگر ان کو تکلیف ہوتی ہے پھر تو نفل حج کے لیے بالکل نہیں جانا چاہیے. ویسے مطلقاً بغیر اجازت جانا یہ شرعاً کیسا والدین کی اجازت کے بغیر؟ آداب میں تو ہے, اس کا مسئلہ گناہگار ہوگا یا نہیں یہ نہیں معلوم. آپ تو جواب دے نہیں رہے, اور اگر یہ سوال کسی عام آدمی سے پوچھا جاتا نا, اے نا نا ویسا نہیں ہونا چاہیے, یوں ہونا چاہیے, یوں ہونا. پہلے تو یہ عوام میں تو یہ کہ پہلے ماں باپ کو حج کراوے, اپنا تو کر ہی نہیں سکتا. حالانکہ یہ بھی غلط فہمی ہے, اگر خود پر حج فرض ہو گیا تو ماں باپ روکیں تب بھی جانا ہوگا. اس میں والدین کے حج کی وجہ سے بھی شاید ایک تعداد رکتی ہے, اور ایک تعداد شاید اس لیے رکتی ہوگی کہ بہن کی شادی کروانی ہے اس کے لیے جمع کرتے ہیں, باپ اس لیے رکا ہوا ہوتا ہے کہ بیٹی کی شادی کروانی ہے اس لیے رکے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ جو اس طرح کے جو ایک جذباتی رشتے ہیں, اس کو ایموشنل اٹیچمنٹ بھی کہتے ہیں کہ بیٹی ہے, ماں ہے, تو برا باپ ہے, انہوں نے حج نہیں کیا ہے, تو ایسے میں کون کس کے لیے کیا رعایت کر سکتا ہے فرد حج کے معاملے میں؟ اب ظاہر ہے کہ اگر اس نے رقم جمع کی کہ میں بیٹی کی شادی کروں گا, اور اس کا مطلب حج کا موسم آ گیا ہے نا, حج کے ایام آ گئے, تو اب یہ کہ اس پر تو حج تو فرض ہو جائے گا, اب وہ بیٹی کے شادی میں خرچ کروں گا, اس وجہ سے رک نہیں سکتا. اچھا, اب خرچ بھی ہمارے مطلب شادی پر خرچ کیا ہے؟ اگر ہم شریعت کی روح سے دیکھیں تو بیٹی کی شادی میں تو ایک روپیہ بھی خرچہ نہیں ہے. بیٹی کی شادی بالکل, یعنی مہر تو مرد پر واجب ہے, عورت پر تھوڑی واجب ہے جی. تو سونا دینا کوئی شرائط میں سے تھوڑی حج کے, تو ایک روپیہ بھی, اور نہ دعوتیں کرنا کوئی فرائض اور واجبات میں سے, تو بیٹی کے نکاح پر تو ایک روپیہ بھی خرچ نہیں ہے. رہا یہ کہ بیٹے لڑکے کا, تو لڑکے کا تو اس پر مہر واجب ہوتا ہے, تو مہر 2 تولے 7 ماشے, 2 تولے 7.5 ماشے, 2.5 تولے
چاندی, اب اس کی رقم کتنی بنتی ہے؟ چند ہزار بنتی ہے شاید, ہے نا؟ تو یہ لڑکے پر خرچہ ہے. آپ بولو ولیمہ, تو ولیمہ بے شک سنت ہے لیکن فرض کے مقابلے میں نہیں آئے گا. یہ تو ولیمہ, ولیمہ کے لیے ہال بک کروانا, 35 ڈشیں بنوانا, یہ تو کچھ نہیں ہے. یہ تو ہم نے اپنے اوپر ایسے خرچے اوڑھ لیے ہیں کہ پتہ نہیں اس کے ذریعے کتنے گناہ کرنے پڑتے ہوں گے, سودی قرضے لینے پڑتے ہوں گے, حج کے فرض چھوڑنے پڑتے ہوں گے, اور پتہ نہیں کیا کیا کرنا پڑتا ہوگا. تو ویسے شادی جو ہے نا یہ بالکل مفت ہے. نعوذ باللہ کسی نے انہیں مہر نہیں بھی دیا تب بھی نکاح تو ثابت ہو جائے گا, شادی ہو گئی. اب وہ اگر مہر معجل ہے تو فوراً دینا ہے, اور مہر معجل حمزہ کے ساتھ آئے گا تو اس کا مطلب یہ کہ یہ ادھار مہر ہے. تو یہ زندگی میں جب بھی دے, جو بھی یعنی کہ طے ہو جائے. تو یوں شادی بالکل مفت ہے, نکاح بالکل مفت ہے. کوئی اس کے لیے اسپیشل جوڑے سلوانا, سونے کے زیورات بنوانا, اور یہ ہال بک کروانا, اور یہ دھوم دھڑک کے کرنا, یہ کوئی مطلب شرائط میں سے نہیں ہے. شرائط میں سے نہ واجبات میں سے, شرائط میں سے نہیں ہے. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ہمارے معاشرے کی یہ معاشرے نے ایسے اسپیڈ بریکر لگا دیے ہیں جس کی وجہ سے گھروں میں جوان بیٹیاں بیٹھی ہیں, پھر یہ گناہوں میں بیچاریاں پڑتی ہیں, پڑتی ہوں گی کئی. اسی طرح لڑکوں کی بھی نہیں ہوتی شادیاں, تو اس پہ بھی تو لاکھوں لاکھ روپے خرچے, بلکہ کروڑوں روپے خرچ ہو رہے ہیں. کیا آپ کو لگتا نہیں ہے کہ معاشرے کے اس بنے ہوئے سارے نظام سے نکلنا, یا یوں اگر میں تھوڑا سا کہوں کہ کوئی شخص ہے کہ میں اس پورے نظام سے بغاوت کروں گا, تو یہ ہر ایک کے لیے کس حد تک آسان ہے, کس حد تک آسان نہیں ہے؟ پھر اس میں خالی باہر کے لوگ ہیں, میں عرض کروں نا کہ گھر کے افراد. یعنی میری ایک نوجوان سے بات ہوئی شادی کے حوالے سے, کہ یار امی, میری امی کو مجھے جوڑے سلوا کے دینے, مجھے میری بہن کو جوڑے سلوا کے دینے, مجھے ان سب کو سلوا کے دینے, صرف مجھے میرے گھر کے اندر 2.5 سے 3 لاکھ روپے کا, تو امی کو یہ دینا ہے, تو سونے کی انگوٹھی دینی ہے, تو کپڑے دینے, تو یہ سب 2.5-3 لاکھ روپے سے مجھے میرے فیملی ممبر کو دینے ہیں. تو آپ بولتے ہو کہ میں کچھ تھوڑا اس طرح سے آپ سب کو شروع سے سنتے چلے آ رہے دینا ہے. بولا بتاؤ میں شادی کیسے کروں, میرے کو تو 2.5-3-4 لاکھ روپے پہلے جمع کرنے اپنے گھر میں خرچہ کرنے کے لیے. اس پر مجھے یاد آیا کہ اب رسم یہ کہ حج پر بھی جائے گا نا, تو بہنوں کو دے گا, بہنوں کو دے گا تو ماں کو دے گا, تو باپ کو دے گا. وہ بھی ایک پارٹی کے ذریعے مجھے پتا چلا, کھاتا بھی آدمی تھا, حج پہ نہیں کیا تھا لیکن دل کرتا تھا کہ بولا میں نہیں جا سکتا حج پر, یار جاؤں گا تو بہن کو یہ دینا ہے, اس کو یہ دینا ہے, اس کو دینا ہے, شاید حج سے زیادہ خرچہ جو ہے نا یہ لینے دینے میں, پھر واپسی میں الگ. تو یہ ہدیا بھی ان کو اتنا اتنا چاہیے. اس میں ایک اور بھی چیز ہوتی ہے نا, میں نے اب آج کل جو ہر لوگ حج پہ جا رہے ہیں نا پاپا, وہ پہلے محفل مدینہ الگ رکھواتے ہیں, اس میں کھانے کی ہوتی ہے. ابھی مجھے ایک کا پتہ چلا, وہ حج پہ جا رہے ہیں تو انہوں نے اتنی بڑی دعوت رکھی تھی, لاکھوں روپے کی دعوت رکھی تھی صرف حج پہ جانے کے لیے. وہ ہر سال رکھتے ہیں اور ہر سال دعوتیں بھی کرتے ہیں, اور پھر وہاں جا کر واپسی میں جو فیملیز کے لیے لے کر آنا پڑتا ہے وہاں سے سامان, کہ میرے لیے یہ لے آنا, میرے لیے وہ لے آنا, اور یہ سب پورا کرنا پڑتا ہے. تو صرف حج کا خرچہ نہیں ہوتا ہے, یہ بھی ساری چیزیں اضافی اخراجات بہت ہوتے ہیں. اس میں بعض وہ ہیں جو معاشرے کی ضرورت نہیں ہے, معاشرے نے آپ کو اس معاملے میں, گھر بار نے آپ کو اس معاملے نہیں, آپ کا اپنا شوق ہے, آپ کی اپنی ایک خواہش ہے کہ میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں. تو اب یہ کہ ان تمام سب چیزوں سے نکلے کیسے, یہ بتا دیں. نہیں جو حج کا جیسے کھانا کھلانا اور یہ جو اگر اس میں اگر یہ کرتا ہے محفل مدینہ کرتا ہے, اور کوئی یعنی کہ اس سے نہ کرنے سے کوئی شر اس کو نہیں پہنچ رہا, اپنے شوق سے کر رہا, کروڑ روپے کا کھانا کھلا دے, اچھا کام ہے, ثواب کا کام ہے. جی محفل مدینہ ہے, مدینہ جانے کی باتیں کر رہا ہے. نہیں ویسے بھی اگر کوئی کھانا کھلاتا ہے محفل مدینہ نہ بھی ہے, ویسے آپ کا بیٹے بیٹے موڈ ہوا, وہ خاندان والوں کو جمع کر دیا, دو دیں گے, آپ نے پکا کے رکھ دی, کھاؤ, ثواب کا کام ہے, یہ تھوڑی منع ہے. باپا یہ شکیل خلیفہ ہیں, دعا کا کہہ رہے ہیں آپ کو, اللہ کریم ان کے جائز مقاصد پر رحمت کی نظر. محمد عادل ہیں, مدنی کاموں کی کڑن کی دعا کی درخواست. آمین. یہ ہمدان ہیں, باپا جان میری طبیعت ناساز ہے, بلڈ پریشر کولیسٹرول کا مسئلہ ہے, دعا فرما دیں. اللہ کریم شفا کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرمائے. یہ اسد ہیں باپا جان, اسد اتاری یو کے سے, سلام کہہ رہے ہیں باپا. علیکا وعلیہ السلام. نفلی حج کے لیے عمرہ کرنا ضروری ہے کیا, اور رہتا بھی حدود حرم میں ہو تو,
یہ اکرم اتاری ہیں. نہیں نہیں ابا اگر وہ تو افراد کرے گا جو حرم میں حدود کے اندر ہے افراد کرے گا, اور افراد میں عمرہ شامل نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایک باپا سوال آیا تھا ابھی, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت پیدا ہونے کا کوئی وظیفہ بتا دیں. کثرت درود و سلام, نعتیں پڑھتے رہیں, سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت پاک کا مطالعہ کریں, جتنی معلومات بڑھے گی کہ محبت بڑھے گی, معجزات سنیں گے تو اور رغبت بڑھے گی. حج پہ کوئی جا رہا ہے, موسم حج ہے, جی جی, کوئی عاشقان رسول جا رہے ہیں, کوئی پہنچ گئے, یہ ان ایام میں آپ کو کیا کیا مشورہ, کون کون سے کلام سننے چاہیے خاص کر؟ اس میں یہ کہ کلام جیسے کہ آپ جا رہے ہیں تو مدینے کے سفر کے تعلق سے وہ کلام ہو تو اس میں شوق زیادہ ملے گا. اچھا مدینے پہنچ گئے تو اس طرح کے کلام ہو کہ مدینے میں میں آ گیا ہوں, اب وہ سرکار سے استغاثے اور فریادیں ہو رہی ہیں, اس طرح کے کلام ہوں. اور اگر بقی نہ ملے, رخصت ہو جائے تو پھر الوداعی کلام ہوں, تو یہ ذوق افزا ہوتے اس کی مناسبت سے کلام نکال. جی جی, پہلے تو مکتبۃ المدینہ نے اس طرح کی مناسبت سے کچھ کیسٹیں آڈیو کیسٹیں تو جاری کی تھی کلاموں کی, اب پتہ نہیں ویڈیو میں ترکیب ہے یا نہیں ہے, شاید ہماری ترغیب پر یہ نکالی تھی, لیکن اب اپنے چپ تمہارے چپ. اچھا باپا ابھی میسج آیا ہے محمد ذیشان اتاری کا, یہ اچھا وہ اپنے اچھے موقع پر, یہ کعبہ کس طرف ہے؟ اچھا اسی طرف ہے, الحمدللہ. اللہ یہ کچھ تعارف ہو جائے, یہ مدنی منی طاہر بھائی کی ہے, اور جب بھی روتی ہے اکثر اس کے منہ سے اللہ کا نام نکلتا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بیبی, یہ بیبی کا دیوانہ ہے. ماشاءاللہ ابھی تو پرسکون ہے, ماشاءاللہ. پیار کرو, اچھا باپا ابھی محمد ذیشان اتاری ہیں, انہوں نے سلام کہا ہے آپ کو. علیکم السلام, کہنے باپا جان میری بہن کے لیے دعا فرما دیں, اس کو کینسر ہے. اللہ پاک پیارے حبیب کے صدقے شفا عطا فرمائے, سکون بھی عطا فرمائے. علی اتاری ہیں باپا, دعاؤں سے نواز دیں آپ محمد علی اتاری کوٹ غلام محمد سے. اللہ اللہ. اچھا باپا بینائی ٹھیک ہونے کا وظیفہ اگر بتا دیں. بینائی بڑھے بڑھے بڑھے, آنکھیں کمزور. جی اس میں یہ کہ پانچوں نمازوں میں آیت الکرسی نمازوں کے بعد پڑھنی ہے, سنت نفلے وغیرہ پڑھ گئے, اور جب ولا یعودہ حفظہما پر پہنچے تو یہ اس طرح دسوں انگلیاں آنکھوں پہ رکھ دیں, اور ولا یعودہ حفظہما 11 بار پڑھیں, اور اس کے بعد وہو العلی العظیم پڑھ کر دم کریں, آنکھوں پر پھیریں. اگر اس نے اعتقاد کے ساتھ نابینا بھی کرے تو انشاءاللہ بینا ہو جائے. سبحان اللہ. اب ایک میسج آیا, مجھے اپنی بات پر اعتماد نہیں رہتا اور اپنی بات کو ثابت نہیں کر پاتا ہوں, اس کے لیے مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اب خود اعتمادی کی بعضوں میں کمی ہوتی ہے, نفسیاتی اثر ہوتا ہے, بعض اوقات بات ہی بے دم ہوتی ہے, وہ یا سامنے والا پاورفل ہوتا ہے یا خود اپنا ہی اعتماد جب نہیں ہے تو وہ کہاں اگلے کو منوا سکے گا. اچھا پھر کون سی بات, بعض اوقات بے تکی بحثیں ہوتی ہیں, اس میں ہار جاتے ہیں تو پھر بھی مطلب وہ کسی یعنی بلی کھمبا نوچے, وہ خالی خالی اپنی وہ چلاتا رہے,
اب یہ کہ کون سی بات جس میں بندہ نہیں جم سکتا. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے منہاج العابدین میں جہاں توکل کا باب ہے وہاں کچھ اس طرح ارشاد فرمایا ہے. ہمارے شیخ نے فرمایا, ہمارے شیخ فرماتے ہیں دو لوگ کامیاب ہوتے ہیں یا دو لوگ کامیاب ہیں, نمبر ایک جرت والا, نمبر دو متوکل. پھر آگے امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس کی وضاحت کرتے ہیں کہ جرت والا یہ بہت جامع جملہ ہے, اور یہ کہ جس میں خود اعتمادی ہوتی ہے نا, خود اراد یعنی اپنے ارادوں پر اعتماد ہوتا ہے تو وہ اپنے ارادوں پر مضبوط رہتے ہیں اور ان کو عملی جامع پہنانے کی پوری کوششیں کرتے ہیں اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں, کانفیڈنٹ رہتے ہیں. یہ تو یہ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کچھ اس طرح لکھا ہے کہ یہ خود جرت والا کہ مطلب کام کرنے کی ہمت ہونی چاہیے اور ساتھ میں اس کو توکل ہونا چاہیے, اپنے رب پر بھروسہ کرے. یہ نیک لوگوں کی صفات ہیں. ویسے تو جرت تو ہاں بھی میری نہ بھی میری, میں نے اگر جھوٹ بھی بولا تو وہ میں نے بس اب اس سے رجوع نہیں کرنا, اس کو ثابت کرنے کے لیے 10 اور جھوٹ بولنا, یہ بھی جرت ہے. لیکن یہ وہ جرت نہیں ہے, یہ باطل جرت ہوتے ہیں, ہٹ دھرم ٹائپ کے ہوتے ہیں, نام ماننے والے, ضدی ضدی قسم کے. جیسے ابو جہل, ابو جہل کو کیا پتہ نہیں تھا کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حق پر ہے. فرعون بھی سمجھ گیا تھا کہ میں جھوٹا ہوں, موسیٰ علیہ السلام سچے ہیں, مگر ان سب کو ضد لے ڈوبی اور کفر میں مبتلا آخر تک رہے, اور یہاں تک کہ یہ کفر پر مر گئے. موضوع آپ نے ضد لیا, آپ کو نہیں لگتا کہ گھر کے ٹوٹنے میں بھی ضدی مزاج یہ بہت بعض اوقات یہ کردار ادا کرتا ہے, مرد ضد پر آ جاتا ہے, عورت ضد پر آ جاتی ہے, کوئی سارا کہ ضدی مزاج ہو جاتا ہے کہ بس وہ انا آ جاتی ہے اور اس میں گھر کا سارا سکون فنا ہونے لگ جاتا ہے. میں جو بولوں بس وہی صحیح ہے اور وہ ہونا چاہیے, یہ غلط ہے. خود رائی درست نہیں ہے, نقصان دہ. سوالات بابا, یہ عرفان ہیں کہہ رہے ہیں میرے گھر والوں کو اپنے مریدوں میں قبول فرما لیں, انہیں بھی فرما لیں اور ہم سب کو توبہ بھی کروا دیں اور وسے پاک کے مریدوں میں شامل بھی فرما لیں. صلاۃ و السلام علیک یا رسول اللہ, صلاۃ و السلام علیک یا رسول اللہ, وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ, وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ, صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. توبہ کرتا ہوں میں, توبہ کرتا ہوں میں اپنے اپنے تمام تمام پچھلے پچھلے گناہوں سے, گناہوں سے, اور وعدہ کرتا ہوں میں, وعدہ کرتا ہوں میں کہ آئندہ آئندہ شریعت پر, شریعت پر چلوں گا, مرید ہوتا ہوں میں خاندان عالی شان قادریہ رضویہ میں, میں نے اپنا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں دیا اور آپ کے ذریعے سے سرکار بغداد, سرکار بغداد حضور غوث پاک, حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ.